صداقت امانت تقوا رشد و ہدایت اس کی قرآن میں روایت
کوئی عظمت فضیلت حاصل نہ ہو اور ان کی ساری خدمات کا انکار کر دیا جائے، کہ وہ کاتب وحی بھی نہیں ہے، پہلے پہلے گیڑے کے موجد بھی نہیں ہے، پہلے پہلے لشکر کے سالار بھی نہیں ہے، ان میں کوئی خوبی اور کوئی عظمت نہیں پائی جاتی، عظمت کے لیے صرف ایک خوبی کافی ہے کہ وہ نبی یہ بنیادی نقطہ تھا جس پہ میں نے گزشتہ تین خطبوں میں اگر وہ صحابی ہیں تو پھر وہ ساری عظمتیں ساری فضیلتیں انہیں حاصل ہیں جو قرآن نے صحابہ کے لیے بیان کی، دنیا کا کوئی آدمی انہیں ان فضیلتوں سے نکال نہیں سکتا، اور انہیں وہ ساری عظمتیں حاصل ہیں جو امام الانبیاء حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے لیے بیان کی. میرے صحابہ سے محبت کرو، میرے صحابہ کا ذکر بالخیر کرو، میرے صحابہ کی عزت کرو، اور میرے صحابہ کو تان و تشنیع کا نشانہ، یہ ساری چیزیں انہیں حاصل ہو، یا تو انہیں صحابیت کے درجے سے نکال دیا جائے تو پھر ہم دلائل سے یہ ثابت کریں کہ وہ صحابی ہے، سند بھی عطا. یہ میرا بنیادی نقطہ تھا جو میں نے پچھلے جمعوں میں خطبوں میں آپ کے سامنے رکھا. آج کے خطبے میں میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ایسے صحابی ہیں ان کے متعلق میرے آقا نے وقتاً فوقتاً جھولی پھیلا کے اللہ کے حضور دعائیں مانگی. وہ میں دو تین دعاؤں کا صرف ذکر کروں گا. ان کے لیے آپ نے دعا کی ہے، اور میرے آقا کی جو دعا ہے وہ کوئی معمولی نہیں. یہ آپ ذرا ذہن میں رکھیں، دعا مانگنے والا معمولی آدمی نہیں ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ دعائیں جو حدیث کی کتابوں میں ذکر ہیں، سیرت و تاریخ نے ان کو نقل کیا کہ ادھر میرے نبی نے دعا مانگی اور وہ عرش کا سینہ چیر کے رب کے پاس جا رہا، نقل جواب آیا، نقل جواب. اس میں حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن بڑے غمگین افسردہ آپ کی خدمت میں آئے. آپ نے پوچھا کہ آج پریشان ہو اور افسردگی کے نشان آپ کے چہرے کی یہاں ہیں. انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ میری بات کا مشکلہ ہے، اس نے ایمان قبول نہیں کیا، مجھے برا بھلا کہے خیر، لیکن جب وہ آپ کے متعلق کوئی بات کہتی ہے نا تو مجھ سے برداشت. ایک طرف ماں ہے اور ایک طرف آپ کی ذات گرامی ہے، نہ ان کی توہین اور بے ادبی کر سکتا ہوں، نہ آپ کی توہین کے کلمات سن سکتا ہوں، اس لیے پریشان. آپ نے فرمایا پھر میں کیا کروں؟
تو حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ آپ اس کو ہدایت دے دیں. آپ کے اختیار میں ہے یا رسول اللہ, آپ مختار کل ہیں, آپ کو سارے اختیار حاصل ہیں, تو آپ میری ماں کو ہدایت دے دینا, یہ خزانہ بھی آپ کے پاس ہے. نہیں کہا. حضرت ابو ہریرہ نے عرض کیا یا رسول اللہ میری ماں کی ہدایت کے لیے دعا کر. سبحان اللہ, آپ دعا کر دیں گے, اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرمائیں گے, میری ماں کو ہدایت مل جائے گی. آپ نے حضرت ابو ہریرہ کے کہنے پہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا, اللہم اہد ام ابی ہریرہ, اے اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت. ابھی دعا مکمل ہی ہوئی, ابو ہریرہ اس محفل سے بھاگے اپنے گھر. لوگوں نے دیکھا یہ صوفی منش آدمی جو کبھی گلیوں میں تیز چلتا نہیں ہے, یہ بھاگے جا رہا ہے. تو کسی نے دامن پکڑ کے پوچھا, ابو ہریرہ خیر تو ہے, بھاگے جا رہے ہو؟ تو فرمایا میرے دامن کو چھوڑو, آج میں گھر جا کے دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں پہلے پہنچتا ہوں یا میرے نبی کی دعا پہلے. کہتے ہیں کہ جب میں دروازے پہ آیا میں نے دستک دی, اندر سے آواز آئی کہ بیٹا تھوڑی دیر انتظار کرنا ہوتا ہے. میں اپنی ماں کے لہجے سے سمجھ گیا کہ میرے نبی کا تیر نشانے پہ لگ گیا. میری ماں نے دروازہ کھولا, پانی کے قطرے ان کے سر سے ٹپک رہے تھے, تو کہنے لگی کہ میں نے اپنا ظاہر تو پاک کر لیا, اپنے نبی کے پاس لے جا کے میرا باطن بھی پاک کہ ماں کیا ہوا کہ جب تو یہاں سے نکل کے گیا تو کوئی ہستی مجھے بار بار یہ کہہ رہی ہے ابو ہریرہ کی ماں وہ بھی کوئی زندگی ہے جو اس دھرتی پر گزاری جائے اور محمد سے کر کے گزاری جائے. آپ کی جو دعا ہے, آپ نے حضرت ابو ہریرہ کی والدہ کے لیے فرمائی, عرش کا سینہ چیر کے اللہ نے اس کو درجہ دیا. آپ کی دعا کوئی معمولی دعا نہیں, اس اہمیت کو آپ سمجھیں گے پھر میں آپ کو وہ دعا سناؤں گا جو میرے آقا نے سیدنا معاویہ کے لیے. آپ خطبہ دے رہے, دروازے میں ایک بندہ دوران خطبہ کھڑا ہو گیا. اس نے کہا یا رسول اللہ مقدس سے بارشیں بند ہیں, زمینیں ویران ہو گئی ہیں, چوپایوں کے لیے چارہ تک نہیں ہے, چوپائے بھوک سے مر رہے ہیں, قحط کا خطرہ ہے. آپ بارش برسا دیں. یہ جو فیصلہ آباد کا ایک نیا پیر نکلا ہے لاسانی سرکار, فیس بک پہ ذرا سن کے دیکھیں, پتہ نہیں دنیا کو کیا ہو, وہ سمجھ نہیں, اس دنیا کی ہمیں سمجھ. وہ سامنے بیٹھا ہوا ہے اور ایک مرید یا اس کا کوئی خادم وہ بیٹھ پہ ہے, اور وہ کہتا ہے یہ خدا ہے, یہ آئین ہے خدا. لوگ سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ خدا ہے, یہ آئین خدا ہے.
میرے آقا نے کہا تھا میری امت یہود اور نصارہ کے نقش قدم پہ چلے گی. جس طرح ایک جوتی دوسری جوتی کے برابر ہوتی ہے نا، اسی طرح میرے امت کے کچھ لوگ یہود و نصارہ کی روش پہ چلیں گے. حضرت عیسیٰ کو الہ کہنا، حضرت عیسیٰ کو اللہ ماننا، حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا ماننا، یہ کن کا عقیدہ تھا؟ دنیا کی ہر بات غلط ہو سکتی ہے، میرے نبی کی کوئی پیشن گوئی غلط نہیں. پوری ہو رہی ہے؟ وہ کہتا ہے میں باہر نکلا، بارش برس رہی تھی، ہماری محفل تھی، بارش برس رہی تھی، تو میں نے تقریر کو طلب کیا. تقریر ہو رہی ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ، میں نے تقریر کو طلب کیا. میں نے کہا اس بارش برسان والے فرشتے نو آکھ بارش بند کر، ساڈا موڈ نہیں. اس کرنی ہے بند یا میں کوئی اور حکم جاری کراں؟ لوگ سن رہے ہیں، شیعہ عوام کی حالت ہے، عوام کی لوگ سن رہے ہیں. اور مشرقین مکہ کا قرآن ذکر کرتا ہے عقیدے کا، کہ وہ کہتے تھے خالق مالک رازق مہیب امید مدبر، زمین و آسمان کا مالک یہ سب کچھ کون ہے؟ اللہ. اللہ بارش کا برسانا یا بارش کا روک دینا، یہ کسی نبی ولی کے اختیار میں ہوتا تو صحابی کو یہ کہنا چاہیے تھا یا رسول اللہ بارشاں بند ہو گئی ہیں، ذرا فرشتے نو طلب کرو اور اسے حکم دو کہ میری امت قحط کا شکار ہو گئی ہے، بارش برساؤ. نہیں کہتا وہ میرے نبی کا صحابی سامنے دروازے میں کھڑے ہو کے کہتا ہے یا رسول اللہ کا ہاتھ پڑ گیا ہے، بارش کی دعا کر، دعا کر. یہ دعا کرنے والا کون ہوتا ہے؟ عاجز ہوتا ہے، مجبور ہوتا ہے، بیکس ہوتا ہے، لاچار ہوتا ہے، جو دعا مانگتا ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ. رحمت کائنات نے دوران خطبہ بارش کے لیے دعا اللہم اغثنا غیثا مغیثا، یا اللہ خوشبو. مسلسل دوسرے جمعے تک بارشیں برستی رہیں. وہی صحابی یا کوئی اور صحابی؟ راوی کو شک ہے، پھر کھڑا ہو دوران خطبہ، یا رسول اللہ ہوتے مردے چلنے کے راستے بند ہو گئے، چوپایوں کے بھاگنے کی جگہ نہیں، مکان گرنے لگے. دعا کر دیجئے اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو روک. میرے نبی نے پھر دوران خطبہ دعا مانگی، اللہم حوالینا ولا علینا، یا اللہ ان کو پھیر دے، ہم پہ نہ برسا، انہیں برسا پہاڑوں پر، جنگلوں میں، حوالینا، ہم سے انہیں پھیر دے ان بادلوں کو، ولا علینا، ہم پر نہ برسا. صحابہ کہتے ہیں نبی پاک انگلی سے کہتے ہیں ہوا لینا، اور ادھر انگلی پھرتی چلی جاتی ہے، بادل چڑھتا چلا. سبحان اللہ، یہ میرے آقا کی دعا ہے. عرش کا سینہ چیر کے اللہ کے حضور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے آپ نے دعا مانگی جب انہیں یمن کا قاضی بنایا. ان کے
کے لیے دعا کی، ایئر لائن کے دل کو مضبوط رکھنا، ان کے ذریعے لوگوں کو ہدایت دینا، حضرت علی کے لیے دعا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، یہ بچے ہیں، آپ کے انتقال کے وقت ان کی عمر 13 سال، بچی ہے، پہلے 12 سال عمر ہوگی، 11 سال عمر ہوگی، کیا عمر ہوتی ہے 11 سال، ان کی سکی خالہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا میرے نبی کی زوجہ محترم، انہیں یہ آسانی ہے کہ جب نبی پاک کی باری حضرت میمونہ کے گھر ہوتی تو یہ بھی ان کے گھر چلے جایا کرتے تھے، ان کی خالہ کا گھر، تو انہیں آپ کی صحبت میں رہنے کا زیادہ وقت ملتا، پھر کبھی کبھی آپ جب تہجد کے لیے اٹھتے تو کبھی کبھی یہی بچہ آپ کو وضو کروایا تھا، عبداللہ ابن آپ کے چچا زاد، ایک دن آپ نے ان کے لیے دعا کی، اللہم علمہ الکتاب والحکمہ، ابن عباس کو قرآن کا علم عطا فرما اور حکمت کا علم عطا فرما، دعا ایسی قبول ہوئی کہ وہ صحابہ میں بڑے اونچے درجے، عمر کتنی 13 سال کا بچہ، بڑے بڑے صحابہ سے آگے نکلنا، وجہ کیا تھی؟ وہی دعا جو میرے آقا نے ان کے لیے کی کہ مولا ابن عباس کو قرآن کا علم عطا فرما اور ابن عباس کو میں اس پر کتنی مثالیں پیش کرتا جاتا ہوں، میں اسے پیش کروں گا تو سارے جمعے کا خود ویسی بتا دیں کہ آپ نے یہ دعا مانگی فلاں کے لیے اور آپ نے یہ دعا مانگی فلاں کے لیے اور وہ دعا قبول ہوئی اور وہ دعا بھی قبول ہوئی، ان کو مد نظر رکھ کے آپ ذرا ان دعاؤں کا جائزہ لیں جو دعائیں میرے آقا نے فقتاً فوقتاً حضرت سیدنا معاویہ کے لیے مانگی، رضی اللہ تعالی، اللہم علمہ الکتاب، اللہم اجعلہ ہادیا مہدیا واہدے بھی، ذرا ہادیا کا من، ہادی کسے کہتے ہیں؟ ہادی، اللہم اجعلہ ہادیا، مولا معاویہ کو ہدایت دینے والا بنا دے، مہدیا اسے ہدایت یافتہ بنا دے، مہدی بھی اور اس کے ذریعے اور لوگوں کو ہدایت بنا دے، اور یہ دعا کس کے لیے ہو رہی ہے؟ ایک منٹ احساس تو کرے ذرا، یہ معمولی آدمی ہے، صحابی رسول ہونا ایک عظمت ہے، فضیلت ہے، مقام ہے، اور وہ بہت اونچا مقام ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ مزید عظمت ہے کہ میرے آقا سیدنا معاویہ کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں، مولا اسے ہادی بنا، اسے مہدی بنا، اور اس کے ذریعے اور لوگوں کو کیا دے، جو خود غلطیاں کرتا ہو، جو خود نافرمانیاں کرتا ہو، جو خود شریعت کے خلاف فیصلے کرتا ہو، وہ ہادی اور مہدی ہوگا، وہ مہدی ہوگا
جو خود غلطیاں کرے، جو خود شریعت کے خلاف فیصلے کرے، جس کے فیصلے قرآن و سنت کے خلاف ہو اور جس کے اعمال شریعت کے خلاف ہو، وہ ہادی کیسے ہوگا، وہ مادی کیسے ہوگا، اس کے ذریعے لوگوں کو ہدایت کیسے ہوگی؟ جو لوگ معاویہ پہ تنقید کرتے ہیں انہیں میرے آقا کی دعا کے ان لفظوں پر غور کرنا چاہیے کہ کہیں ہم ان لفظوں کو جھٹلا تو نہیں رہے، انہیں جھٹلا تو نہیں رہے. نبی پاک تو اس کے لیے ہادی اور مہدی، اور جس کے ذریعے اور لوگوں کو بھی ہدایت دے. آپ نے ان کے لیے دعا ایک، دوسری دعا میرے نبی، اللہم علمہ الکتاب، یہی دعا آپ نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے متعلق مانگی، اللہم علمہ الکتاب والحساب وقہ العذاب. مولا معاویہ کو قرآن کا علم عطا کر. والحساب، حکومت کرنے کا ڈھنگ سکھا. وقہ العذاب، قرآن کا علم عطا فرما اور معاویہ کو شہروں میں مضبوط حکومت عطا فرما. وقہ العذاب، اور معاویہ کو عذاب سے کون کہہ رہا؟ خدا کے لیے اس لفظوں کی گہرائی میں تو تھوڑے سے اترے آپ، غور تو کریں آپ ان لفظوں پر. کیوں جی؟ کل قیامت کے میدان میں امام الانبیاء خاتم النبیین رحمت للعالمین حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شفاعت کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے؟ ہم اس کے قائل ہیں. اگر کہ ہمارے مطالعے کے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ یہ شفاعت نہیں مانتے اور یہ نہیں مانتے اور یہ نہیں مانتے، فلاں چیز کے قائل نہیں ہے، فلاں کے قائل، یہ شفاعت تو نہیں مانتے. میں عرض کرتا ہوں کہ ہم قیامت کے میدان میں اپنے آقا کی ایک شفاعت کے نہیں دو شفاعتوں کے قائل ہیں. میرے آقا نے قیامت کے دن کتنی شفاعتیں کر لی ہیں؟ ایک نہیں، دو. ایک شفاعت کبرا، کبرا کا معنی ہوتا ہے بڑی بڑی. پھر میرے توحید میں خاتمہ بنانے والے، ان سب کے لیے میرا آقا شفاعت کرے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ شفاعت کبرا. سارے نبی جواب دیں گے، لست لہا ایک غیری، لست لہا، میرا یہ منصب نہیں، میری یہ پوزیشن نہیں، میرا یہ کام نہیں، ایک غیری کسی اور کے پاس چلے. حضرت آدم کسی اور کے پاس، حضرت نوح کسی اور کے پاس، حضرت ابراہیم کسی اور کے پاس، حضرت موسیٰ کسی اور کے پاس، حضرت عیسیٰ کہیں گے اے تو غیری، لست لہا، لست لہا، میرا یہ منصب نہیں، میرا یہ کام نہیں. پھر خلقت آمنہ کے لال کے دروازے پہ آئے گی تو میرا نبی کہے گا آنا لہا، آنا لہا، یہ منصب میرا ہے، یہ منصب میرا ہے. پھر میرے نبی آئیں گے، سر سجدے میں رکھیں گے، سات دن سجدے میں رہیں گے، روتے رہیں گے، حمدے ثنائے کرتے رہیں گے. سات دنوں کے بعد اللہ میرے نبی کو شفاعت کرنے کی اجازت دیں گے. سات دن میرے نبی شفاعت
شفاعت ہونی ہے، یہ نہیں ہے وہ آئے مولا ہے میرا مرید ہے چھوڑ دے، اللہ کہے کہ ہوں تو چھوڑنا پڑ تو آپ چھڑے، یہ نہیں ہے شفاعت کہ وہ کہے یہ میرا ہے یہ میرا تھا یہ میرا تھا چھوڑ دے معاف کر دے، یہ شفاعت نہیں ہے، نہیں ہے اس کا کوئی تصور نہیں، شفاعت بالجبا، شفاعت بالقہر، شفاعت غالبہ ڈنڈے والی شفاعت نہیں ہوگی، نہیں ہوگی، کب ہوگی؟ کون اجازت دے گا؟ پہلے اللہ اجازت دے گا پھر وہ بندہ بولے گا، نہیں سنتے رہتے ہو؟ ہمارے آئمہ نماز کے اندر اکثر یہ سورت پڑھتے ہیں، سورت نبا تیسویں پارے کی پہلی سورت ہے، سورت نبا اکثر پڑھتے ہیں ہمارے آئمہ، لا یتکلمون، نہیں سنتے ہو؟ کیا میں نے لا یتکلمون کا، وہ کلام نہیں کریں گے، کوئی بندہ نہیں بولے گا، نہیں بولے گا الا مگر من، وہ بولے گا آذن لہ الرحمن، جس کو اللہ اجازت دے گا، اس کو رحمان کیا دے گا، وہ بھی ان نہیں بولے گا جو آوے آکھے نا کالا ثوابا، کالا ثوابا بولے گا بھی صحیح صحیح، یعنی مواحد حق کی سفارش کرے گا، مشرک کے حق میں شفاعت نہیں کر سکتا، من الذی یشفع عنده، جن جن کو آیت الکرسی یاد ہے طوطے کی طرح ربی رٹائی پڑھتے رہتے ہو، اس کے ترجمے پہ غور کرو نا، آیت الکرسی پڑھتے ہو ہر رات، پڑھتے ہو سونے سے پہلے پڑھتے ہو، پڑھتے نہیں ہو، من الذی یشفع، کون ہے جو اس کے سامنے شفاعت کے لیے جھاپ کھولے، کون ہے، الا باذنہ، مگر اس کی، یہ بات ہم سمجھاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں اے شفاعت نہیں مان، تو مننا نا اسلام نے تو اس کا بھی تصور کوئی جو تو نے مانی، ایک بزرگ آئے وہ کہے میرا مرید ہے چھوڑ دے، نا خالہ جی دا واڑا نہیں، یہ میدان محشر ہے، جب حضرت عیسیٰ سے اللہ پوچھیں گے نا تو ماں کی ایسا ہے کہ مجھے اور میری ماں کو الہ بنا لینا، پانچ سو سال حضرت عیسیٰ کے جسم پہ کب کبھی تارنے رونتے کھڑے ہو جائیں، معمولی پیشی ہے، اتنے بندہ سیشن کی عدالت جاوے تھے قتل کا مقدمہ ہوئے کیسے مؤدب بندے کھڑے ہوتے ہیں، معمولی ہستی ہے کہ جو سامنے آیا وہ کہ اس کو چھوڑ دے اور اس کو چھوڑ دے اور اس کو چھوڑ دے، شفاعت ہے، معصوم بچوں نے بھی کرنی ہے، حافظ قرآن نے بھی کرنی ہے، علماء نے بھی کرنی ہے، شہباء نے بھی کرنی ہے، انبیاء نے بھی کرنی ہے، سب سے بڑی شفاعت آمنہ کے لال نے کرنی ہے، لیکن کام کو کون کہتا ہے، ما من شفیع الا باذنہ، اس شفاعت کو تو قرآن نے رد کیا ہے، رد کیا ہے شفاعت، باذن شفاعت کا ذکر کیا ہے، سات دن میرے نبی سر سجدے میں رکھ کے بوئیں گے حمدے سنائیں، لیکن شفاعت کے لفظ اب پہ نہیں آئے، نہیں آئے، کیوں نہیں آئے،
اجازت بھی نہیں ملے اجازت نہیں ملے کیوں شفاعت کے لفظ نہیں آئے؟ مالا خلقت بڑی پریشان ہے، حساب کتاب بعد بھی تو شروع کر نہیں، ذرا جلدی شروع کر دے، اتنی بات کہنے کی جی تم بچوانے کی باتیں کرتے ہو، مولا خرچت بڑی تنگ ہے، حساب کتاب بعد بھی تو شروع کر نہیں، ذرا جلدی کر دے، اتنی بات کہنے کی 7 دن تک ہمت نہیں پڑ رہی، ہمت نہیں پڑ رہی، 7 دنوں کے بعد اللہ نے دست قدرت میرے نبی کے ماتھے پہ رکھا، عرفان سکریا محمد ما یبکی کا یا محمد سانتو کا وشفا تشفا کل دسما، اپنا سر مبارک اٹھائیے، اپنا سر مبارک اٹھائیے، ما یبکی کا، یہ جو عربی کا ہے نا ما یبکی کا، اس پوچھنے میں جو محبت ہے، اس پوچھنے میں جو پیار ہے، اس پوچھنے میں جو عقیدت ہے، خدا دی قسم ہے اردو لفظی کوئی نہیں، لفظی کوئی نہیں، لفظی کوئی نہیں، پنجابی میں مانا کیا کرتا ہوں ما یبکی کا یا محمد شالہ کبھی نہ رونے میرا سونا پیغمبر جس نے کسی کو شریک بنایا اس کے لیے
یہ شفاعت کیا ہوگی؟ کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ مولا نے عذاب سے بچا دیا. یہی ہے نا میرے آقا کی شفاعت. قیامت کے دن کیا ہوگی؟ مولا میری امت کے ان گناہگاروں کو معاف کر دے, میری امت کے ان گناہگاروں کو عذاب سے بچا لے, عذاب سے بچا لے. بندیادی کہتا ہے ساری کائنات کے لیے میرے آقا قیامت کے دن شفاعت کریں گے, انہیں عذاب سے بچا دے. معاویہ تیرے مرتبوں کا کیا کہنا, تیرے لیے میرے نبی نے اسی دنیا میں شفاعت کر دی, معاویہ کو عذاب سے بچا دے. ساری کائنات کے لیے قیامت کے دن, سیدنا معاویہ کے لیے اسی دنیا. مولا اسے کتاب کا علم عطا, اسے شہروں میں حکومت عطا. واقعی عذاب, مولا اس معاویہ کو عذاب سے کیا کر دے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ابن کثیر لائے اسے روایت, وہ کہتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ام حبیبہ کے گھر ہیں. ام حبیبہ آپ کی زوجہ محترمہ ہیں, ان کا نام رملہ ہے, رملہ کنیت ام حبیبہ ہے. یہ ابو سفیان کی بیٹی ہیں اور یہ سیدنا معاویہ کی سکی بہن ہیں. یہ حضرت سیدنا معاویہ کی سکی بہن ہیں اور زوجہ محترمہ کس کی ہے؟ آپ ان کے گھر میں دروازے پہ دستک ہوئی, میں کون؟ معاویہ. دروازہ کھلا, اندر تشریف لائے, اندر آئے, کان پہ قلم رکھی جس طرح منشی لوگ کو کان پہ قلم رکھا. آپ نے فرمایا یہ قلم کیسا؟ یا رسول اللہ یہ قلم تیار کیا اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے. آپ نے فرمایا معاویہ میں نے بھی تجھے کاتب وحی بنایا ہے اللہ کے حکم سے. سبحان اللہ, اللہ کا حکم پا کے کاتب وحی بنایا. ام حبیبہ یہ ساری باتیں سن رہی. آپ نے فرمایا معاویہ اللہ تجھے جب خلافت کا کرتا پہنائے گا تو تیرا لوگوں کے ساتھ رویہ کیسا؟ آپ ام حبیبہ کے کان کھڑے ہوئے, وہ آپ کے سامنے آ, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میرے بھائی معاویہ کو اللہ خلافت کی قمیض پہنائے گا. فرمایا ہاں پہنائے گا لیکن اس میں کچھ مشکلات ہوں گی, اس میں کچھ پریشانیاں ہوں گی. ام حبیبہ نے کہا یا رسول اللہ پھر دعا کر دو نا اللہ معاویہ کو ان پریشانیوں سے بچا لے, ان تکلیفوں سے بچا لے. میرے نبی نے دعا مانگی مولا معاویہ کو پریشانیوں سے بچا. واغفر ہو, واغفر ہو, اس کو معاف کر دے, اسے معاف کر دے. یہ نبی پاک دعا مانگی. آخری دعا پیش کرتا ہوں. حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سواری پہ پیچھے سوار. سن رہے ہو جی؟ جانیوں کو دیکھنے کے لیے ترس گئے ہو اور دیکھ کے آتے ہو, یہاں کہتے ہو میں مدینے گیا سان, میں پھر اتھے گیا, میں پھر گفا دیکھی اور میں نے وہ محراب دیکھا اور میں نے وہ جگہ دیکھی جہاں ہمارے آقا چلتے تھے, آپ وہاں نماز پڑھتے تھے, قبلہ تین میں نے دیکھا, پھر خندق گیا, پھر میں اوت کی پہاڑی پہ گیا. اپنی قسمت پہ ناز کرتے ہو اور یہاں سواری ہے. اللہ اللہ,
نبی پاک اس سواری کو چلا رہے ہیں، پیچھے کون بیٹھا؟ پیچھے ان کی قسمت میں تو رش جانا چاہیے کہ جائے کہ ان پہ تنقید کرے بندہ. حضرت معاویہ نے جان بوجھ کے نا اپنا سینہ آگے کر کے نہ نبی پاک کی پیٹھ سے ٹکرا. یہ پیٹ بھی کوئی معمولی ہو، ہر کوئی چاہتا تھا کہ اس سے قیمت. نبی پاک کا ایک صحابی ہے، وہ دیہاتی ہے، تو جب وہ دیہات سے آتا ہے تو دیہات کی چیزیں آپ کے لیے لایا کرتا ہے، سبزیاں سبزیاں. آپ اسے پھر کچھ تحفے دیتے ہیں. آپ فرمایا کرتے تھے یہ سادا دیہات کا صحابی ہے، دیہاتی شہیاں سارے کو لے آنا، اساں شہر دیا شہیاں اس کو دے چکا. تو وہ کوئی اتنا خوبصورت نہیں تھا، کالا سا رنگ ہے، موٹے موٹے اس کے نقش ہیں، لیکن بڑی محبت کرتا ہے. تو ظاہر بات ہے دیہات سے آتا تھا تو پھر بازار میں کوئی سبزیاں وبزیاں بیچ لیا کرتا. ایک دن وہ سبزیاں بیچ رہا تھا، پیچھے سے نبی پاک آ گئے، آپ نے اس کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھا. تو اس نے کہا کون؟ آپ چپ کر. پھر وہ جو ہاتھوں کی خوشبو تھی، وہ جو مہک تھی، اسے اس نے محسوس کیا تو اپنی پیٹھ آپ کے ساتھ ٹکرانے لگا، ٹکرانے لگا. میرے نبی نے فرمایا ایک غلام کون خریدے گا؟ یہ مزاح کیا، مزاح کیا تھوڑا سا. او بھائی کوئی خریدار ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ اس کی کوئی شے نہیں مٹنی. میری شکل دیکھ رہے ہو، میری صورت دیکھ رہے ہو، اس میں کوئی نفع نہیں ہوگا. آپ نے فرمایا دنیا میں مجھے کوئی نفع نہیں ہوگا، آخرت میں تجھے بڑے ہی نفع. معاویہ نے اپنا پیٹ اور سینہ نبی پاک کے سینے کے ساتھ لگایا. آپ نے فرمایا معاویہ تیرے جسم کا کون سا حصہ میری پیٹ سے ٹکرا رہا ہے؟ بابا کی بات پوری کر، میں بڈھا ہو گیا، ذرا نرم مارے.